जिनका
मेरे मुस्तफा करीम के प्यारे गुलाम दीवाना
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ انتہائی مبارکباد کے مستحق ہیں، بالخصوص جناب محترم حافظ سجاد احمد صاحب اور ان کے وہ نوجوان رفقا کہ جنہوں نے اپنا ملی اور مذہبی فریضہ اور ذمہ داری سمجھتے ہوئے ایک خاص مشن کے تحت آپ کی مسجد میں محرم الحرام کے عشرہ میں 10 دن کی ہر سال کی طرح اس سال بھی ہر 10 دنوں کی محافل کا اہتمام کیا. آج محرم الحرام نمی رہا، اس سے قبل یکم محرم سے لے کر آج تک آپ حضرات نے اہل سنت کے جید علماء کرام کے خطابات تمام فرمائے. یقینی امر ہے کہ علماء نے اپنے اپنے علم اور بساط کے مطابق آپ لوگوں کو شان اعلی بیت، مقام اعلی بیت، بالخصوص ذکر حسین، میرے رسول اللہ کی آل بیت اور بالخصوص مولا حسین پاک سے محبت کہ یہ دروس یقین نام حضرات کو دیے. مجھے منتظمان کمیٹی اور بالخصوص میرے بھائی جناب محترم سجاد صاحب ان کی طرف سے ایک حکم ہوا ہے کہ آپ نے آج کربلا کے بعد کے جو معاملات ہوئے ان کو ڈسکس کرنا ہے، اور مجھے بہت سارے حضرات یہ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ ہری پور میں شہر میں یا ٹائم میں آپ سے ٹائم لیا جائے تو آپ نہیں آتے اور پانڈی پورا آ جاتے ہیں، تو میں انہیں ایک ہی بات کہا کرتا ہوں کہ آپ کو پانڈی پورا والوں سے ہمارے رشتے کا پتہ نہیں ہے. آپ کے جو امام مسجد ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ 9 سال تک پڑھائے اکٹھے، 9 سال آپ لوگوں نے اکٹھے کھانا کھایا، اکٹھے ہم نے پڑھائی کی، ہم استاد بھائی ہیں، اور ان کی نسبت میں بھی میرے سید کے لیے حضور آقائی سیدی سید حسین الدین شاہ صاحب ہیں، اور اس پانڈی پیلا کے ساتھ میرے سید میرے مرشد سادات سلطان پور کا ایک بہت بڑا بڑے عرصے سے آیا ہے. تو اس حوالے سے جب کسی کلوزنگ ہو تو وہاں پر کوئی تکلف نہیں چلا کرتا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ میری خوش دوستی ہے کہ ہم اپنے دوستوں کے بلانے پر آپ آل محبت کے سامنے ذکر آل پیغمبر کے لیے ہر سال ہی ہم لوگ حاضر ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا یہاں آنا اپنی بارگاہ میں قبول کروائے. قرآن مجید کی 2 آیات میں نے تلاوت کی ہیں، میرا مالک عرض و سما فرماتا ہے والذین کفروا بآیاتنا ہم اصحاب المشأمۃ علیہم نار مؤصدۃ، وہ لوگ کہ جنہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا، ہماری نشانیوں کا انکار کیا، ہم اصحاب المشأمۃ، یہ جہنم والے ہیں، یہ بائیں طرف والے ہیں. علیہم نار مؤصدۃ، ان پر تہ پتے جمی ہوئی آگ ہے، اس آگ کے جو چاروں طرف ان کو گھیرنے والے ہیں. اس آئے مقدسہ سے پتا چلا کہ جو لوگ اللہ کی نشانی کو جھٹلائیں، اللہ کی نشانی کا انکار کریں، اللہ کی نشانی کو نقصان پہنچائیں، اللہ کی نشانی کے خلاف کام کریں، تو میرے اللہ کے قرآن کا اٹل قانون اور فیصلہ ہے کہ وہ پکے جہنمی ہیں. تو کون ہے وہ لوگ؟ اب قرآن سے پوچھتے ہیں، قرآن تو بتا
कहता है उस नबी की तरफ वही आई, ए नबी तू कह दे कि
ذَلِكَ الْآيَةُ لَكُمْ اِن كُنْتُمْ اب تو ٹھیک ہے نا اچھا اچھا بھائی دیکھیں میں آپ کو نہیں ہوں اگر آیت میں کوئی ہوگی مجھے بتا دو میری مالک یہ تو تمام نے فرمایا بنیاد میرا مالک